السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ؟ آج ہم آئے ہوئے ہیں موٹر سائیکلوں کے جمعہ بازار کو۔ فی الحال تو میں کچھ جلدی آ گیا ہوں، اس وجہ سے اتنی رش وغیرہ نہیں ہے، باقی جیسے جیسے رش بڑھتی ہے ہم آپ کو دکھائیں گے۔ فی الحال ابھی کا آپ کو بتا دیتے ہیں کہ ابھی کتنی رش ہے۔ فی الحال آپ دیکھ سکتے ہو کہ اتنا بائک نہیں آیا، یہ یہاں کے شروع کے بائکس ہیں، یہ جو لائن میں لگے ہوئے ہیں، باقی یہ دو وہ دو تین چار یہ وہ جو لوگ کھڑے ہیں ان کے ہیں۔ جیسے ہی لوگ یہاں پہ جمع ہوتے ہیں میں آپ کو دکھاتا ہوں، جیسے کہ وہ دیکھیں ایک اور لڑکا آ چکا ہے، ایسے ہی آہستہ آہستہ کر کے یہاں پہ سب جمع ہو جائیں گے، پھر ان لوگوں سے بات بھی کریں گے کہ کیا حساب ہے، کیا ریٹ چل رہا ہے۔ باقی مہنگائی ہے تو ظاہر سی بات ہے، قیمتوں میں فرق تو لگ ہی جائے گا۔ چلیں جیسے ہی لوگ پہنچتے ہیں تو پھر ہم ان سے بات چیت بھی کریں گے کہ کیا حساب ہے، کس ریٹ پہ دے رہے ہیں، کون سا ماڈل، کتنے پیسوں کا ہے۔ تو ملتے ہیں جیسے ہی لوگ جمع ہوتے ہیں، تو ہم ان سے بات چیت بھی کریں گے، جیسے ہی جمع ہوتے ہیں ہم آپ کو ویڈیو میں دکھائیں گے۔ اچھی خاصی رش ہوتی ہے، ابھی فی الحال نماز کا ٹائم ہے، میں بھی نماز پڑھ کے سیدھا یہیں آ گیا ہوں۔ اس لوگ جیسے جیسے نماز پڑھ کے آ رہے ہیں، کیونکہ جمعہ بازار ہے، لوگ نماز پڑھ رہے ہیں اور نماز پڑھ کے سیدھا یہیں آتے ہیں۔ جنہوں نے بائک لینا ہو، بائک سیل کرنا ہو، یہ ایبٹآباد کا تو جمعہ بازار سب سے بڑا بازار ہے، جمعہ بازار ایبٹآباد۔ تو جیسے ہی لوگ جمع ہوتے ہیں ہم ان سے بات بھی کریں گے اور قیمتوں کے بارے میں بھی پوچھیں گے کہ کیا قیمت چل رہی ہے۔